पट्टनम पिल्लर नंबर 63 पर प्लाईवुड से लदी ट्रक को रोक कर हंगामा किया गया। अभी ये पता नहीं चला कि वो हंगामा किसने किया और क्यों किया। बकरीद आने वाली है। हैदराबाद में जानवरों के ट्रक्स पकड़ने और छुड़ाने के तमाशे जोरों पे है। हर साल की तरह इस साल भी सोशल मीडिया पर स्क्रिप्टेड प्रोवोकेटिव वीडियोस आना शुरू हो गए। एक तरफ ट्रक्स को पकड़ के ड्राइवर्स को मार कर वीडियो वायरल कर रही, तो दूसरी तरफ पॉलिटिशियंस गैंगिज्म बता के ट्रक्स के साथ हाईवे पे मॉडलिंग और शूटिंग करके बता रही। वीडियो बैकग्राउंड्स में प्रोवोकेटिव वॉइस डायलॉग लगा रही। अभी का वाकया है, मेहदीपट्टनम पिल्लर नंबर 63 पर प्लाईवुड से लदी ट्रक को रोक कर हंगामा किया गया। अभी ये पता नहीं चला कि वो हंगामा किसने किया और क्यों किया। गौरक्षक है या कौन है, ये बात खुलकर सामने नहीं आई। उसी दौरान एमएलए ने डीसीपी ऑफिस पहुंचकर एहतजाज किया। नारे तकबीर अल्लाहू अकबर और एमएलए जिंदाबाद चीखा गया और वीडियोस को मजहबी जिहाद से जीत कर आए जैसा बनाकर सर्कुलेट किया गया। बात कुछ और रह रही, लेकिन माहौल कुछ और बना दिया जा रहा। एक्शन रिएक्शन क्रिएट किया जा रहा, पोलराइजेशन किया जा रहा, माहौल गर्म करके अपने आप को प्रोटेक्टर बताया जा रहा, रिएक्टिव पॉलिटिक्स खेली जा रही और इसके पीछे पब्लिसिटी स्टंट्स और पॉलिटिकल ब्रांडिंग क्रिएट की जा रही। तो इस तरह से हैदराबाद में खुले तौर पर कई साल से यही देखा जा रहा। एक तरफ गौरक्षक के नाम पे गैंग्स और दूसरी तरफ एआईएमआईएम के एमएलए, एमएलसी और 2 कॉरपोरेटर्स। ये लोग हर साल गैंग बनाकर पुलिस स्टेशंस में जाके पुलिस को डांटते और पुलिस पर रुआब डालने के वीडियोस बनाकर वायरल करते। ट्रक्स के साथ हाईवे पे शूटिंग और मॉडलिंग होती। हर 2 तरफ से पब्लिसिटी स्टंट्स और एक्शन रिएक्शन के प्रोवोकेटिव वीडियोस चलाए जाते। ये खेल दोनों तरफ से खेला जा रहा। एक तरफ बीजेपी एमएलए राजा सिंह के वीडियोस, दूसरी तरफ एआईएमआईएम एमएलए, एमएलसी के वीडियोस। ये दोनों पार्टीज मिलके पुलिस का वक़ार खत्म कर दे रही, अवाम के सामने पुलिस की अहमियत खत्म कर दे रही, पुलिस की वैल्यू खत्म कर दे रही। खुलेआम बताया जा रहा कि शहर में किसी भी किस्म का इंसिडेंट हुआ तो लोग पुलिस को कॉल नहीं कर रही, बल्कि एआईएमआईएम के सदर साहब को कॉल कर रही और असदुद्दीन अवैसी साहब हिदायत देके एमएलए, एमएलसीज और 2 कॉरपोरेटर्स को स्पॉट पे भेज रही। तो यहां पर पुलिस डिपार्टमेंट और पुलिस कंट्रोल रूम का पॉलिटिशियंस काम ही खत्म कर दिए। अवाम के सामने ये इंप्रेशन दे दिए कि पुलिस कुछ नहीं करती, जो भी कर रही हम कर रही। ट्रक्स को रोके जाने पर ड्राइवर्स पुलिस को कॉल नहीं कर रही, एआईएमआईएम को कॉल कर रही और एआईएमआईएम पुलिस से उन्हें छुड़ा कर ला रही। ये इंप्रेशन देकर पुलिस डिपार्टमेंट की अहमियत ही खत्म कर दिए। हर 2 तरफ से अपनी अपनी वाहवाही के लिए दोनों पार्टीज कानून को अपने हाथ में लिए हुए है। कैटल ट्रांसपोर्ट और मॉब वायलेंस को एआईएमआईएम ने अपने हाथ में लेकर पुलिस को सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया। मैं एआईएमआईएम के सदर आली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब से पूछना चाहूंगा। देखिए, यहां पर सिर्फ असदुद्दीन अवैसी साहब से इसलिए पूछा जा रहा क्योंकि नारे तकबीर अल्लाहू अकबर के साथ मुसलमानों के मुहाफिज व कायद आजम वही बने हुए हैं, इसीलिए सवाल उन्हीं से किया जाएगा। तो मुसलमानों को बताएं कि आप वेस्ट बंगाल, आसाम, कर्नाटका, महाराष्ट्र, ये सब जगह जाकर वहां के मुसलमानों से कहते हैं कि अब हमें डरने की जरूरत नहीं है। एआईएमआईएम सियासी ताकत है, सियासत हमारे घर की लौंडी है। हम बोसूंग के बारिश कब होने वाली है बता देते। हर सीएम हमारे आगे झुकता, हम सबको जूते की नोक पे रखते। हम जिसे चाहे तख्त पे बिठा सकते, जिसे चाहे तख्ते पे लिटा सकते। हमारा कोई मुकाबला नहीं कर सकते। दूसरे शहरों में जाकर मारे मारे, अखलाक को मारे, पीलू खान को मारे कहकर तकरीरें किए जाती, तो इधर आपकी खुद की रियासत में, खुद के शहर में करीब 15 साल से हर बकरीद में यह जो जानवरों के ट्रक्स पकड़ने का मॉब वायलेंस चल रहा, इसको अभी तक कंट्रोल क्यों नहीं किया गया? देखिए, यह सवाल ना मैं पुलिस डिपार्टमेंट से करूंगा, ना फिल वक्त की कांग्रेस हुकूमत से पूछूंगा, क्योंकि इस दौरान हुकूमतें तो कई बदली गई, होम मिनिस्टर्स कई बदले गए और एआईएमआईएम के सदर आली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब
مسلمانوں کے نام پر سبھی حکومتوں کے ساتھ رہتے، جو نئی حکومت آئی آپ ان کے ساتھ ہو جاتے، تو 15 سال سے مختلف حکومتوں کے ساتھ ہو کر آپ حیدرآباد میں یہ موب وائلنس کیوں نہیں رکا سکے؟ 15 سال کا وقت کافی ہوتا ہے کسی بھی لیگل پریکٹس کو ختم کرنے کے لیے۔ 15 سال سے اس معاملے میں آپ حکومتوں سے مل کر ٹھوس اقدام کیوں نہیں اٹھائے؟ حکومتوں سے اس معاملے میں سخت بات کیوں نہیں کیے؟ اگر کیے تو حکومتیں 15 سال سے آپ کی بات کیوں نہیں سن رہی؟ اسمبلی میں اس مدے پر کیوں نہیں منوایا گیا؟ پارلیمنٹ میں اس مدے پر آپ ڈیبیٹ کیوں نہیں کیے؟ 15 سال کے دوران مسلمانوں پر ہو رہے اس ظلم کے خلاف ایوانوں میں ریپریزنٹ کیوں نہیں کیے؟ ایم پی، ایم ایل اے اور ایم ایل سیز کے پاس کانسٹیٹیوشنل پاور ہوتا ہے، اسپیسیفک لاز بنوا سکتے، اپنی پوزیشن کا استعمال کرتے ہوئے ہاؤس کونسل میں آواز اٹھا سکتے۔ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی سخت ہدایت ہے کہ پولیس کو کسی بھی پرائیویٹ گینگ یا گروپ کو قانون اپنے ہاتھ میں لینے نہیں دینا چاہیے۔ اگر کسی نے اللیگل طریقے سے ٹرک کو روکا تو ان پر رابری کا کیس بننا چاہیے۔ ایم پی، ایم ایل ایز، ایم ایل سیز یہ ایڈمنسٹریشن سے کام کروانے کی بجائے ایسے اللیگل موقعوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ماڈلنگ اور پرووکیٹو ویڈیوز والی سیاست چلاتے دیکھے جا رہے ہیں۔ سیاست اور طاقت کا بھرم جو تقریروں اور سوشل میڈیا کے ویڈیوز میں بتایا جاتا ہے، وہ 15 سال سے حکومتی سطح پر کیوں نہیں بتایا گیا؟ 15 سال سے جب یہ گینگز ایکٹیو ہے تو سخت اقدامات کیوں نہیں کروائے گئے؟ جو کام پولیس ڈپارٹمنٹ اور اینیمل ہسبینڈری ڈپارٹمنٹ کا ہے، وہ کام 15 سال سے اللیگل گینگز اور پرائیویٹ گروپس آپ کے اپنے شہر میں، آپ کی اپنی ریاست میں قانون اپنے ہاتھ میں لے کے کر رہے ہیں۔ تو اس پر اعلیٰ سطح پر کہاں ہے آپ کا ریپریزنٹیشن؟ کب تک آپ کے تقاریر سن کے تھالیاں بجانا؟ دوسری ریاستوں میں جا کر سیاسی تقریروں سے حیدرآبادیوں کی شکایت کی جاتی کہ حیدرآبادیاں ہم پر الزام لگاتے۔ تو بتائیے آپ، ریپریزنٹیشن کا مطلب کیا ہے؟ کیا ہر سال صرف ٹرکس چھڑا کے ویڈیوز بنا کے ماڈلنگ کرنا اور سوشل میڈیا پر ڈال دینا یہ پبلک ریپریزنٹیشن ہے؟ یا پھر مسئلے کی وجہ ورک آؤٹ کر کے اللیگل ایکٹیویٹیز کو حکومتی سطح پر جڑ سے ختم کرنا ہے؟ 15 سال سے ہر بقرعید میں اللیگل گینگز کا ایکٹیو رہنا یہ کہیں نہ کہیں ثابت کرتا ہے، سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ یہ جان بوجھ کر ہر سال اللیگل موب وائلنس کا توا گرم کرتے ہوئے اس پہ اپنی پولیٹیکل پبلسٹی کے روٹیاں سیکے جا رہے ہیں۔ عوام کو بتایا جاتا ہے کہ پولیس کوئی کام نہیں کر رہی، پولیس کوئی کام کی نہیں ہے، اس لیے عوام اس معاملے میں اے آئی ایم کو کال کر رہی ہے۔ ہر ٹرک ڈرائیور پولیس کو کال کرنے کی بجائے اے آئی ایم کو کال کر رہا ہے، اور اے آئی ایم پروٹیکٹر بن کے ٹرکس چھڑانے کا کام کر رہی ہے۔ تو یہ صاف طور پر واضح ہے کہ اپنے آپ کو مسلمانوں کا محافظ و مسیحا بتانے کے لیے جان بوجھ کر عوام کے سامنے ایڈمنسٹریشن کو کمزور بتایا جا رہا، اور اصل مدے کو نہ تو جڑ سے ختم کیا جا رہا اور نہ 15 سال سے اسے روکنے کی کوئی کوشش کی جا رہی۔ ہر سال یہ معاملہ بڑھا کر اس پر سیاسی روٹیاں سیکی جا رہی۔ شہر میں ہو رہے 15 سال سے اللیگل ایکٹیویٹی روکنے کی بجائے اس پر ریئیکشنری پولیٹکس کھیلی جا رہی۔ تو سیدھی سی بات ہے کہ قیادت کمزور ہے، مسلم ریپریزنٹیشن نیل ہے، اور صرف ٹیمپرری ریلیف کے ساتھ پولیٹیکل پبلسٹی کا ایڈوانٹیج لیا جا رہا۔ شہر میں اگر پبلک ریپریزنٹیشن مضبوط ہوتا تو 15 سال میں اللیگل گینگز کو روکنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ ایک ہائی لیول کمیٹی بنائی جا سکتی تھی، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی ہدایت کے تحت سخت کارروائی کا ایکشن پلان بنا کر اسے امپلیمنٹ کروایا جا سکتا تھا، موب وائلنس کرنے والے آرگنائزیشنز کو بین کروایا جا سکتا تھا۔ لیکن 15 سال سے اصل کام کچھ نہیں ہوا، اور الٹا موب وائلنس کا ایڈوانٹیج لیتے ہوئے ہر سال اپنی پولیٹیکل پبلسٹی کی جاری۔ عوام کو تقریروں سے جذباتی کر کے انہیں بڑی آسانی سے سڑکوں پر تو اتار دیا جاتا، لیکن 15 سال سے ایک چھوٹے سے معاملے میں سسٹم کے اندر ایسی سیاسی تبدیلی نہیں لا سکے جہاں ایک عام ٹریڈر، جہاں ایک عام ٹرانسپورٹر بنا کسی خوف کے اپنا کاروبار کر سکے۔
یہ ہر سال بقرعید میں بھاگ بھاگ کے ٹرکس چھڑانا، نعرے لگا کر مسلمانوں کو جمع کر کے احتجاج کر کے دکھانا، پولیس کو ڈانٹ کے ویڈیو بنانا، یہ سب فیشن بنا لیا گیا۔ لیکن اس کی روک تھام کے لیے 15 سال سے کوئی پختہ کارروائی نہیں کی گئی، پریونٹیو میکانزم ڈیولپ نہیں کیا گیا۔ ٹرکس روکنا، ڈرائیور پر حملہ، موب چیکنگ، توڑ پھوڑ، اللیگل ویجیلنٹزم، اس میں ہر سال اضافہ ہو رہا ہے۔ 15 سال سے ہر سال یہ ریپیٹ کیا جا رہا اور اس کا ایڈوانٹیج لیتے ہوئے پولیٹیکل شو بازی کی جا رہی، جس کی وجہ سے شہر کا ماحول خراب ہو رہا، عید کے موقع پر ماحول ٹینس ہو رہا، جہاں خوشیاں منانے اور ایک دوسرے کو گلے لگانے کا موقع ہے وہاں اختلاف برپا کیا جا رہا، اور ہر سال یہ معاملہ بڑھتے ہی جا رہا۔ ایڈمنسٹریٹو اور پولیٹیکل اسٹیپس نہیں لیے جا رہے، صرف سیاسی فائدہ اٹھایا جا رہا اور عوام کے سامنے دکھاوے کا کام کیا جا رہا۔